بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، محترم ناظرین کرام، آج ہم آپ کو بتلانے والے ہیں لڑکیوں کے لیے 10 ایسے نام جو بڑے اچھے نام ہیں، معنی بھی بڑے خوبصورت ہیں، اور یہ نام ایسے ہیں جو نئے سے بھی ہیں، یعنی عام طور پر ہم لوگوں نے یہ نام سنے نہیں ہیں، اس لیے یہ نام بالکل ہم رکھ سکتے ہیں، نئے نام ہیں۔ آج کل ہم لوگ چاہتے ہیں کہ نئے نام رکھیں، لیکن نئے نام بھی اگر ہم رکھیں تو ایسے نام رکھیں کہ جو جن کے معنی اچھے ہوں، لغت کے اندر جن کے معنی موجود ہو۔ اس لیے آج 10 نام ہم بتلانے والے ہیں جو معنی کے اعتبار سے بڑے خوبصورت ہیں اور نئے سے بھی نام ہیں، یہ نام بالکل ہم رکھ سکتے ہیں۔ چنانچہ سب سے پہلا اس کے اندر نام آتا ہے عریقہ، یہ عین کے ساتھ آتا ہے اور بڑے قاف کے ساتھ، عریقہ۔ عریقہ کے معنی آتے ہیں فضیلت اور شرافت والی، تو یہ نام بڑا خوبصورت ہے، بڑا بہترین اس کے معنی آتے ہیں۔ عریقہ یہ نام بالکل رکھ سکتے ہیں، یہ بہت اچھا نام ہے۔ ایک نام آتا ہے بلجہ، بلجہ اس کے معنی آتے ہیں صبح کی روشنی، بڑے خوبصورت اس کے معنی آتے ہیں اور نیا بھی نام ہے، اس لیے بلجہ نام یہ بھی ہم رکھ سکتے ہیں، بہت اچھا نام ہے۔ ایک نام آتا ہے رفقہ، را کے نیچے زیر کے ساتھ، رفقہ۔ رفقہ کے معنی آتے ہیں مہربان، نرم، مشفق۔ رفقہ بھی بڑا خوبصورت نام ہے، نیا نام ہے، یہ نام بالکل رکھ سکتے ہیں، بہت اچھا نام ہے۔ ایک نام آتا ہے زرنقہ، زرنقہ زا کے ساتھ آتا ہے، اس کے معنی آتے ہیں مکمل خوبصورتی، زرنقہ کے معنی بڑے اچھے آتے ہیں، اس لیے زرنقہ نام بھی رکھ سکتے ہیں، یہ نیا نام ہے، یہ بھی ہم بالکل رکھ سکتے ہیں۔ ایک نام آتا ہے اشابہ، اشابہ اس کے معنی آتے ہیں ہریالی، اشابہ نام یہ بھی رکھا جا سکتا ہے، یہ بھی معنی کے اعتبار سے صحیح نام ہے اور اشابہ نیا بھی نام ہے، اس لیے نام بالکل رکھ سکتے ہیں۔ ایک نام آتا ہے فردہ، فردہ کے معنی آتے ہیں بے مثال، تنہا، اور اسی طریقے سے یکتا، تو فردہ نام بھی بڑا اچھا ہے، یہ بھی بالکل رکھا جا سکتا ہے، یہ بھی انوکھا نام ہے۔ ایک نام آتا ہے لامعہ، عین کے ساتھ، لامعہ اس کے معنی آتے ہیں روشنی، چمکدار، روشن، لامعہ نام بھی بڑا اچھا ہے، یہ نام بھی رکھ سکتے ہیں۔ ایک نام آتا ہے سمیکہ، سین کے ساتھ میں، سمیکہ اس کے معنی آتے ہیں بلند، باعظمت، سمیکہ نام بھی بڑا اچھا ہے، یہ بڑا اچھے معنی اس کے آتے ہیں، یہ نام بھی رکھ سکتے ہیں۔ ایک نام آتا ہے سبیتا، سبیتا، سبیتا کے معنی آتے ہیں جمنا، ٹھہرنا، ثابت قدم رہنا، اور سبیتا یہ صحابیہ کا نام بھی گزرا ہے اور سا کے ساتھ یہ آتا ہے، سبیتا نام بھی بڑا خوبصورت ہے، یہ بھی ہم رکھ سکتے ہیں، معنی بھی بڑے اچھے آتے ہیں اس کے، صحابیہ کا نام ہے تو بڑا مبارک نام بھی ہے، یہ بھی رکھا جا سکتا ہے۔ اور ایک آخری نام آتا ہے دسواں، ظفوہ، ذات کے ساتھ میں، ظفوہ اس کے معنی آتے ہیں خوشحال، خوشحالی، ظفوہ نام بھی بڑا اچھا ہے، معنی بڑے خوبصورت اس کے آتے ہیں اور نیا بھی نام ہے، اس لیے ظفوہ نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں، یہ بھی بڑا اچھا نام ہے۔ تو یہ 10 نام ہیں لڑکیوں کے لیے جو نئے نام ہیں اور معنی بڑے ان کے خوبصورت آتے ہیں، یہ نام بالکل ہم رکھ سکتے ہیں۔ فقط واللہ اعلم۔